پاکستان کا قیام علامہ محمد اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح کے خوابوں کی تعبیر ہے۔ آگ و خون کے دریا کو پار کر کے حاصل کی گئی آزادی کی یہ نعمت آج ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ اس مملکت خدا داد کو قائم رکھنے اور اس کی ترقی کے لیے مل کر کوششیں کریں۔ مختلف طبقہ فکر کے افراد کی طرح خصوصی بچوں نے بھی اسلام آباد میں ملک کا 66واں جشن آزادی پورے جوش و خروش سے منایا۔ اس موقع پر خصوصی بچوں نے ٹیبلوز، ملی نغمے، رقص اور قومی ترانہ پیش کیا، جشن آزادی کی خوشی ان کے چہروں سے آیا تھی۔ 14 اگست میں تھا انتظار تھا، کب 14 اگست آئے گی، پاکستان کا جھنڈے کو بلند کریں۔ آج مجھے بہت خوش ہو گیا 14 اگست، آج مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے ہمارا یوم آزادی، اور ہمیں چاہیے کہ ہمیں بہت جشن سے منانا چاہیے اور جوش و خروش سے منانا چاہیے۔ آج کے دن بہت خوشی فیل ہو رہی ہے کیونکہ یہ ہمارا 14 اگست کا دن ہے جس دن ہمارا پاکستان آزاد ہوا۔ آج ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ آج 14 اگست کا دن ہے، اس دن ہم لوگ آزاد ہوئے تھے اور ہم سب ایک ہیں۔ جشن آزادی کو جوش و خروش کے ساتھ منانا چاہیے، جذبے کے ساتھ منانا چاہیے۔ یہ بچے بھی قوم کو میسج دیتے ہیں کہ وی آر پارٹ آف دی یوتھ۔ جو بزرگ تھے انہوں نے بہت ہی قربانیوں کے بعد ایک پیارا ملک پاکستان حاصل کیا جس میں آج ہم آزادی سے رہ رہے ہیں۔ میں بہت مبارکباد کہنا چاہتا ہوں اہل وطن کو، اپنے دوستوں کو، ساتھیوں کو، جو ہمارے ان سب کو مبارکباد دوں گا۔ حکومت کی جانب سے خصوصی بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات قابل ستائش ہیں۔ پاکستان کی آزادی کا دن ہے آج کا، یہ جو فنکشن ہے لیکن اسی سلسلے کی کڑی ہے، اور جیسے ہم دیکھا ہوگا ہم نے ان بچوں کو اپنی خوشی میں شامل کیا، کیش پرائز ان کو دیے اور ایک امید کا پیغام دیا کہ آپ ہم میں سے ہیں، ہم آپ میں سے ہیں۔ آج کا 14 اگست ان اسپیشل بچوں کے نام۔ خصوصی بچے بھی ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں، ان پر توجہ دے کر ان کو معاشرے کا کارآمد شہری بنایا جا سکتا ہے۔ مختلف طبقہ فکر کے افراد کی طرح خصوصی بچے بھی ملک کا یوم آزادی اس عہد کے ساتھ منا رہے ہیں کہ ملک کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ کیمرامین مبشر علی کے ساتھ طاہر ڈار، اے نیوز، اسلام آباد۔